बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारिक जावेद खोकर, एडवोकेट, लॉ फॉर यू चैनल के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स करें और अपनी राय का इजहार भी करें। इस वीडियो में हम पॉलिटिकली तीन अहम जो डेवलपमेंट हैं उनके हवाले से बात करेंगे, और जो तीनों का ताल्लुक है वो मुस्लिम लीग नून से है। जिस तरह से आप जानते हैं कि स्मोक का मौसम है मुल्क में, चूँकि असल में ये जो निज़ाम चल रहा है, यानी नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़, इस हवाले से ये समझते हैं दोनों कि हमारी पंजाब में हुकूमत है, ये क्योंकि मरकज़ की हुकूमत को ये उस तरह से ओन नहीं करते। तो इस चीज़ को के ही अब हम ज़्यादातर डिस्कस भी इन दो को ही करेंगे, क्योंकि ये ही एक इनके अंदर जो है ना, वो कभी कभी वो रग एक क्या कहते हैं फड़कती है कि जी, एक एंटी एस्टेब्लिशमेंट और एक क्या कहते हैं कि वो इनकलाबी किस्म की क़यादत की। तो इसको हम जो है ना वो बेसिकली बात कर लेते हैं इसके ऊपर। और तीन जो इनके हवाले से अहम डेवलपमेंट्स हैं उनके ऊपर बात करते हैं, और तीनों ही इनके लिए एम्बैरसिंग है, क्योंकि 8 फरवरी को जो अवाम ने अपना मैंडेट दिया, जिसको चोरी किया गया, तो उसके बाद अवाम जो है वो हर शख्स जो है हर घर के अंदर जो है कम अज़ कम इस सूरत हाल में हर ख़ानदान के अंदर कुछ इक्का दुक्का लोग, तो आप ये समझें कि हर ख़ानदान के अंदर मौजूद है जो इनको अपना चोर समझते हैं, क्योंकि ये एक ऐसी चोरी है जो कभी भी कोई शख्स जो है वो भूल नहीं सकता। हर वो शख्स जिसने अपना वोट डाला था किसी और को, लेकिन दूसरे दिन जीत कोई और गया, तो वो इनको अपना मुजरम और चोर समझता है। कौमी ख़जाने के, मुल्क के, वो तो ये ऑलरेडी जो है उसके ऊपर इन्होंने हाथ साफ किए हुए हैं, वो हर आदमी जानता है। और उसमें उस हवाले से तो हर आदमी इनको जो है वो मुजरम समझता है। फिर जो इन्होंने आइन साज़ी का हुलिया बदला, आइन साज़ी के नाम के ऊपर, जेली अक्सरियत के नाम के ऊपर, उसको लेकर भी हर आदमी जो ज़ी शऊर आदमी है, जो आप ये समझ दें कि जिसके अंदर कोई ज़रा रत्ती बराबर भी शऊर है, वो इसको नाजायज़ समझता है। जिस तरह से इस पूरे रिजीम चेंज में जिस तरह से चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, जिस तरह से ख़वातीन की बेहुरमती की गई, मेरा ख़्याल है कि इस सारे अमल में किसी तौर पे ये जो है मजमूआ पूरा, उसके पास कोई ऐसी अखलाकी आइनी कानूनी जवाज़ नहीं है कि वो इस मुल्क की जो मौजूदा जो रूलिंग एक सिस्टम है उसके ऊपर ये बराजमान हो सकें, क्योंकि पूरी आवाम इनको नफ़रत की निगाह से देखती है। वो नफ़रत न सिर्फ मुल्क के अंदर है बल्कि बैरून मुल्क भी, जहाँ कहीं भी पाकिस्तानी मौजूद हैं वो इनको अपना मुजरम समझते हैं। तो सबसे अहम डेवलपमेंट और पहली डेवलपमेंट ये है कि जो इनका बहुत ही एक अहम किरदार था ख्वाजा साद रफ़ीक, जो आप ये समझें कि इनके कर्ता धर्ता थे, और जो कभी लोहे के चने की बात करते थे, जो उन्होंने भी ये बात तस्लीम के लिए कर ली है। एक बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफ़ी जो हैं उन्होंने इस खबर को ब्रेक किया है। अब आगे आने वाले दिनों में देखते हैं कि वो ख्वाजा साहब, अगर ये खबर दुरुस्त है तो अब उसकी तरदीद करके, यानी वो जो प्रेशर आएगा उसको बर्दाश्त कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ख्वाजा साहब रफ़ीक, जैसा कि आप जानते हैं कि वो कैंट एरिया से इलेक्शन लड़ते हैं और बड़ा पुराना हलका है उनका, और कई बार वो वहाँ से जीत चुके हैं, लेकिन इस बार पीटीआई के लतीफ़ खोसा से वो इलेक्शन हार गए। और उन्होंने, अच्छी बात उनके क्रेडिट के ऊपर ये है कि उन्होंने फॉर्म 47 लेने से भी इनकार कर दिया। तो उन्होंने बोला है कि जो है पीटीआई के बारे में उन्होंने कहा है कि उन्होंने एक जनरल सेक्रेटरी जिस तरह सलमान अकरम राजा को बनाया है, तो उस वक्त भी उन्होंने एक ट्वीट के ज़रिए बताया था कि ये पीटीआई है, जो इमरान खान वहाँ पे अपनी फैमिली को प्रायोरिटी नहीं देते, बल्कि एक ऐसे वर्कर को भी वो इतना बड़े ओहदे के ऊपर चांस दे देते हैं जो बल्कि न्यूली इंडक्ट हुआ है पीटीआई में। तो उस तरह से यानी उन्होंने इनके ऊपर, नून लीग के ऊपर, ख़ानदानी पार्टी जो है इसका इल्ज़ाम लगाया है, और इसको लिमिटेड कंपनी कहा है उन्होंने। तो लेकिन देखते हैं कि क्या वो ये बयान देकर या एक ये खबर दिलवा कर टेस्टर लगाना चाहते हैं, या फिर वो वाकई उनके अंदर तब्दीली आ गई है और उन्होंने अपनी सोच को बदल लिया है, और वो
کسی ایسے جو ہے، ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ جی وہ حکومت کا حصہ نہیں بنیں گے، لیکن کیا وہ اس بات کے اوپر قائم رہتے ہیں یا پھر کل پریشر آنے پر وہ کوئی اور جو ہے اپنے موقف میں تبدیلی لاتے ہیں۔ دوسری طرف سوئٹزرلینڈ میں ایک پہلی انہوں نے ویڈیو، جو ایکچوئل ویڈیو تھی، وہاں پر ایک پاکستانی جو خاتون ہے جس نے یہ بیگ بردار کمپنی جو ہے، نواز شریف اور مریم نواز اور ان کے جو پیچھے ہواری ہیں، سرکاری پروٹوکول وہاں بھی ساتھ لے کر گئے کیونکہ وہاں تو ان کو کسی نے پروٹوکول دینا نہیں ہوتا، تو یہ سرکاری چاپلوس جو لوگ ہیں ان کو بھی ساتھ لے جاتے ہیں تاکہ ان کے بھی ٹی بن جائیں، اور ان کو ایکچولی کہتا ہے کہ سرکاری خزانے سے ان کو نواز کے یہ اپنے کام لیتے ہیں، ان سے اصل مسئلہ ان کا یہ ہے۔ تو اس طرح سے اس نے ان کو ایکسپوز کیا اور بڑی امبیرسمنٹ ہوئی، اور یہ اصل میں ایک خاتون نہیں، یہ پورے ملک کی آواز ہے، پورے عوام کی آواز ہے، کیونکہ وہ ان کو اپنا اسی طرح کا مجرم سمجھتے ہیں، کیونکہ یہ مینڈٹ چور بھی ہیں، عوام سمجھتی ہے، پی ٹی آئی کہتی ہے، اور پھر اس طرح خزانے کے اور ملک کی جو لوٹ مار ہے وہ تو پہلے بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ تو دوسری ایک انہوں نے ایک ڈرامہ کیا، کیونکہ یہ اب دیکھیں نا جی 2024 ہے، اب یہ 1990 والی بات نہیں ہے کہ یہ پوسٹر بے نظیر کے ننگے گرا کے پھر عوام کو گمراہ کر لیں کہ یہ جی پوسٹر ایڈٹ کر کے تو انہوں نے اس کو اخلاقی طور پر ایک گندا کرنے کی کوشش کی۔ پھر یہ ایسا میڈیا بھی نہیں ہے کہ چند آپ لفافہ صحافی بٹھا کر یہ عوام کو خرید لے کے دماغ کو جو ہے یہ ہپناٹائز کر لیں۔ اب تو بھئی ہر بندہ جو ہے وہ، اور پھر جو اہم تبدیلی آئی ہے پی ٹی آئی اور عمران خان نے جو نوجوان نسل کو دی کہ وہ سوچتے ہیں، اب وہ لوگ نوجوان نسل جب وہ سوچتی ہے، وہ صرف ان کے ڈراموں کو دیکھ کے جو ہے وہ یقین نہیں کرتی۔ اب انہوں نے ایک وہاں پہ ایک ڈرامہ کیا، چند پلانٹڈ لوگ، چار، بلکہ چند بھی نہیں، چار گنتی کے لوگ کھڑے کیے، پہلے سے بنے ہوئے پوسٹر، اور پھر ان سے جو ہے نعرے بازی، وہ کہتا ہے کیمرہ ادھر کریں بھائی، ٹھیک ہے، اور میاں صاحب وہاں پر گئے اور ایک ڈرامہ کیا۔ ایک تو یہ دیکھیں نا، کسی کا کانفیڈنس نہ ہونا، کسی کا انفیریٹی کمپلیکس کا شکار ہونا، یہ جو ایک ماسک انہوں نے منہ کے اوپر چھکا چڑھا رکھا ہوا ہے، میرا خیال ہے یہ چھکا جو ہے نا، یہ چڑھاتے ہیں وہ جو چھوٹے چھوٹے کٹے ہوتے ہیں نا، جب وہ مٹی کھاتے ہیں تو پھر ان کو ایسا چھکا چڑھا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ بدقسمتی ہے کہ 4 دفعہ 5 دفعہ یہ ملک کی پنجاب کے اندر اور مرکز میں حکومت وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم رہنے والا شخص جو ہے وہ آج ایک 4 لوگوں کے پارٹی بن کر کیا اس کا وہ جلسہ ہوتا ہے اور 4 لوگ اس کی تعریف کرنے والے ہوتے ہیں۔ یہ جو تینوں قسم کی امبیرسمنٹ ہے، یہ ان کی اپنی پیدا کردہ ہے، یہ ان کی خود ساختہ ہے، یعنی اس میں کسی کی نہ تو کوئی ٹرانسپیرنسی ہے، نہ اس کے اندر کوئی یعنی پی ٹی آئی کا کوئی کردار ہے۔ یہ ایک جو اوریجنل اس سوئٹزرلینڈ میں اس لڑکی نے، ڈاکٹر خاتون ہے کوئی، اب ان کے گھر کے اوپر کیا پریشر آتا ہے یہ تو اب دیکھتے ہیں۔ تو لیکن جو ان کا وہ ایک نیچرل ریاکشن تھا، جو ان کی لوٹ مار، جو ان کی ڈرامے بازیوں کے اور ان کے اگینسٹ جو ہے وہ یعنی آپ پبلک کا وہ رد عمل اس کو کہہ سکتے ہیں۔ باقی 2 جو ہیں ان کے بارے میں اب جو خواجہ صاحب والا ہے اس کو تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ابھی تک نیچرل ہے، کیونکہ جب تک وہ کوئی ان کا مزید اس کے اوپر اپنا موقف نہ آ جائے اس وقت تک تو نہیں کہا جا سکتا کہ وہ نیچرل ہے، وہ بھی فیبریکیٹڈ ہو سکتا ہے، اس کے اندر بھی کوئی سازش ہو سکتی ہے، کیونکہ اتنا عرصہ اگر ایک شخص نے ان کی غلامی میں گزارا ہے تو اس کو آپ انڈیپینڈنٹ کہنا میرا خیال ہے کہ وہ ابھی قبل از وقت ہوگا، کیونکہ ایسے لوگوں کے پاس پھر آپ ہمت نہیں رہتی، ان کے اندر جرت نہیں رہتی کہ وہ کوئی انڈیپینڈنٹ فیصلہ کر سکے۔ تو اس کے بعد رہی بات تیسرے ایونٹ کی، تو وہ آپ بالکل کسی اندھے آدمی کو بھی دکھائیں تو اس کو وہ بھی بتائے گا کہ یہ ایک ڈرامہ ہے اور فلاپ ڈرامہ ہے، اور اس میں کوئی حقیقت اور سچائی نہیں ہے۔ جو 4 لوگوں کو کھڑا کر کے انہوں نے، میاں صاحب نے ایک اپنی خفت یا حسرت مٹائی ہے کہ جی دکھانا ہے دنیا کو کہ میں نے کیا کیا کارنامے سر انجام دیے، بھئی یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کارنامے تو آپ کے نظر آ رہے ہیں سب کو، کیونکہ آج جو مہنگائی کے اندر عوام پس رہی ہے، آج جو آپ سرکاری ادارے پی آئی ہے اور وہ بیچ رہے ہیں اور وہ لینے کو کوئی تیار نہیں ہے، تو میرا خیال ہے کہ اس کے بعد کارکردگی آپ کی جو ہے
اس کو اب آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ 3 اہم ایونٹ ہوئے ہیں جی پچھلے 1-2 دنوں میں، جو آپ کے سامنے رکھے گئے، کو امید ہے کہ یہ آپ کو جو انالیسز ہے اس کے اوپر آپ اپنی رائے ضرور دیں گے۔